अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। मैं समीर रज़ा वासी उम्मीद करता हूँ कि आप तमामी हज़रात खैरियत से होंगे। अभी चंद रोज़ कबल मैंने एक वीडियो बनाई थी गौहरी मज़हब के ख़िलाफ़, जिससे मैंने आपको बताया था कि ये नया मज़हब, नया फितना कितना ख़तरनाक है उम्मत मुस्लिमा के भोले भाले मुसलमानों के लिए, जो कुरान का नाम लेता है, हदीस का नाम लेता है, अहले बैत का नाम लेता है और सहाबा कराम को गालियाँ देता है और इनकी बातें कुरान और हदीस के बिल्कुल ख़िलाफ़ है। तसव्वुफ़, तरीक़त, तज़किए क़ल्ब का नाम लेकर किस तरीके से ये लोग तालीमात इस्लामी के बिल्कुल ख़िलाफ़ बातें बयान करते हैं। कुरान की आयतों का इतनी कॉन्फिडेंस के साथ तर्जमा गलत बयान करते हैं, हदीस मुबारका का गलत मफ़हूम लोगों तक पहुँचाते हैं कि अब सुनने वाले को ये लगता है कि यही शरीयत है, यही तरीक़त है और यही तालीमात इस्लाम है, यही सूफ़िया कराम की तालीमात है। इस मज़हब के बानी के बारे में मैंने आपको बताया था। इस मज़हब के बानी रियाज अहमद गोबर शाही और उसका चेला यूनुस अहमद गोबर शाही की कुछ क्लिप चलाकर, कुछ क्लिप लगाकर मैंने आपको इनके गुमराहकुन अकाइद और इनकी बेसरोपा बातें जो शरीयत मुतहरा के बिल्कुल ख़िलाफ़ है, आप तक पहुँचाने की कोशिश की थी। इस वीडियो में इंशाअल्लाह तबारक व तआला आप इस नए मज़हब, इस नए फितने की बुनियादी अकाइद और हैरान कुन अजीब व गरीब बातें जो बिल्कुल शरीयत मुतहरा के ख़िलाफ़ हैं, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के ख़िलाफ़ है, सहाबा कराम की तालीमात के ख़िलाफ़ है, आप इस वीडियो में मुलाज़ा फरमाएंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर लाजमी करें। ये मज़हब पाकिस्तान में पैदा हुआ। इस मज़हब के बारे में ज़्यादातर मानना ये है कि शुरू में सिर्फ चंद लोगों की जानिब से मखसूस अकाइद को तश्कील देकर ये मज़हब बनाया गया और इनके अकाइद बहुत ही ज़्यादा अजीब व गरीब और हैरान कुन थे। दरअसल इस मज़हब का बानी रियाज अहमद गौहर शाही, जो कि शुरू में एक सूफ़ी, एक मजहबी पेशवा, एक बहुत बेहतरीन राइटर, कलमकार होने की हैसियत से और अंजुमने सरफरोशान इस्लाम का सरपरस्त होने की हैसियत से अपने इलाके में, अपने मुल्क में मशहूर व मारूफ था। लेकिन जब धीरे धीरे उसके बयानात और उसके अकाइद लोगों तक पहुँचने चालू हुए, उलमा तक पहुँचे, तो गौहर शाही मुल्क में एक मुतनाज़ शख्सियत बन गया। उलमा ने उसके बयानात पर एहतजाज करना चालू किया और उसके अकाइद बातिला से लोगों को रूह शनास करवाना चालू किया। इन लोगों ने ज़िक्र को नमाज पर फजीलत देकर दीन में ज़िक्र का एक नया तरीका ईजाद किया। लफ्ज़ अल्लाह को ये लोग तमाम इबादत से अफजल करार देते हैं। नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, ये सब अपनी जगह पर हैं इनके नज़दीक, लेकिन इन सब चीज़ों को ज़्यादा इतनी इम्पोर्टेंस नहीं है। सबसे ज़्यादा अहमियत जो है वो ज़िक्र को है। इनके नज़दीक आप मुसलमान भी नहीं, अगर आप ज़िक्र नहीं करते हैं तो आपको इनके मज़हब में दाखिल होने के लिए और आपके मुसलमान होने के लिए आपको जिक्र करना और जिक्र को इतनी अहमियत देना बहुत ज़रूरी है कि आप और आपका दिल ये जिक्र अल्लाह करे। आप आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में होने के लिए आपको जिक्र करना बहुत ज़रूरी है। ऐसी बहुत सारी वीडियोस मेरी निगाहों के सामने से गुजरी इनकी, लेकिन मैं आपको इस बात की एक छोटी सी झलक आपको दिखाता हूँ। क्या कह रहा है कि अगर किसी मस्जिद में जिक्र अल्लाह से मना कर दिया गया तो वो मस्जिद खराब हो गई, तबाह और बर्बाद हो गई, तबाह और बर्बाद हो गई। कौन कह रहा है? किसी मौलवी का फतवा नहीं है, किसी फकीर का कौल नहीं है, ये कुरान है। कुरान कहता है तुम नमाज की रट लगा रखी है, मेरी नमाज खराब हो रही है। अबे जिक्र अल्लाह से मना कर दिया, तुम मस्जिद ही तबाह हो गई, ले जा अपनी नमाज को। क्योंकि लोगों में ये तासुर है कि ये नमाज बड़ी चीज है, ये जिक्र फिक्र क्या है, ये तुम्हारे जिक्र फिक्र से मेरी नमाज में खलल वाक़ हो रहा है। अरे जिक्र से मना कर दिया तो नमाज और मस्जिद दोनों तबाह हो गई, ये कुरान में लिखा है। सैयदना गौहर शाही ने तो ये फरमाया कि नमाज हकीकत की तलाश करो, इन नमाजों को छोड़ दो जिनसे तुम तबाह हो रहे हो। इनकी महाफिल में लड़कियां और लड़के बाकायदा रक्स करते हैं, डांस करते हैं और रक्स को ये लोग विर्द पर झूमना कहते हैं। इनकी एक तंजीम है अंजुमन सरफरोशान इस्लाम और एक तंजीम है मेहंदी फाउंडेशन, जिस तंजीम के तहत ये लोग हर जगह पर मुराकबा हॉल खोलते हैं और जिक्र के नाम पे वहाँ पर लोगों को गुमराह करने का काम करते हैं। ये इनके गुमराह पीर रियाज अहमद गौहर शाही की लिखी हुई किताबें हैं, जिनमें लिखा गया है कि नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात ये सब मज़हब इस्लाम के टेम्पररी यानी वक्ती अरकान है, दायमी नहीं है। यानी नमाज पढ़ना आपको मरने तक ज़रूरी नहीं है, टेम्पररी है, जब चाहे पढ़ लें, ना पढ़ें तो भी कोई मसला नहीं है। जबकि इन्हीं किताबों में लिखा हुआ है कि अवाम के लिए 5000 मरतबा और इमाम के लिए 25000 मरतबा और औलिया कराम के लिए 72000 मरतबा एक दिन में जिक्र करना ज़रूरी है। इस दर्जे के जिक्र किए बगैर किसी भी शख्स की कोई भी नमाज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में काबिल कबूल नहीं है, अगरचे वो इतने सजदे करें कि उसकी कमर ही टेढ़ी क्यों ना हो जाए।
انہیں کتابوں میں قادیانیوں، احمدیوں، مرزائیوں کو مسلمان تو کہا گیا ہے، لیکن ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ ان لوگوں نے جھوٹے نبیوں کی نبوت کو مان کر اصلی نبی کی شفاعت سے اپنے آپ کو محروم کر لیا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی شخص آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت و رسالت کو نہ مانے اور وہ پھر بھی مسلمان ہو، جبکہ اہل کتاب کو بھی یہ کہا گیا تھا کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کے بعد اب آپ جس نبی کو مانتے تھے، جن کی شریعت پہ چلتے تھے، وہ اب منسوخ ہو گئی۔ اب آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت آپ پر لاگو ہوگی، آپ کو انہیں نبی ماننا ہوگا، ان کی شریعت پر عمل کرنا ہوگا۔ جب ان کے عقیدے کے مطابق جب تک کسی امتی کو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب نہ ہو، تب تک اس کا امتی ہونا حقیقی طور پر ثابت نہیں ہوتا۔ سیدنا امام مہدی سرکار گوھر شاہی اپنی تصنیف تریاق قلب میں فرمایا، مسلمانوں کو کہا فرض ہے تیرا پیارے محمد کو ایک بار دیکھ۔ کون سا فرض ہے؟ وہ جو نماز والا فرض ہے نا، روزے والا فرض، کلمے والا فرض، اس سے بڑا ہے یہ۔ ایک بار علماء کرام نے گوبر شاہی کے ماننے والوں کی اس عقیدے کی بھی تردید کی ہے جس میں یہ کہا گیا ہے، ان کا ماننا یہ ہے کہ امریکہ میں رائل ہوٹل میں گوبر شاہی کی حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، اور اس مذہب کے ماننے والوں کا یہ کہنا ہے ان کے گمراہ پیر گوبر شاہی کی تصویر چاند پر اور حجر اسود پر دکھائی گئی ہے، اس لیے یہ لوگ اسے امام مہدی مانتے ہیں۔ گوبر شاہی کے ماننے والے گوبر شاہی کی موت کو موت تسلیم نہیں کرتے، بلکہ وہ یہ یقین رکھتے ہیں کہ ان کے گوبر شاہی، جسے یہ لوگ امام مہدی کہتے ہیں، جسم سمیت کہیں روپوش ہو گئے ہیں، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرح جسم چھوڑ کر غیبت صغریٰ میں چلے گئے ہیں۔ قرب قیامت ان کے گوہر شاہی عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ قرب قیامت واپس تشریف لائیں گے۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ آپ روحانیت سیکھو، اگر آپ نے روحانیت سیکھ لی تو آپ کا تعلق کسی بھی مذہب سے ہو، آپ بخش دیے جائیں گے۔ اسی لیے یہ لوگ ہندوؤں کو برا نہیں کہتے، بلکہ ہندوؤں کو، کفار و مشرکین کو، بتوں کی پرستش کرنے والوں کو یہ کافر تک نہیں کہتے ہیں، حالانکہ قرآن کہتا ہے قل یا ایھا الکافرون، اے حبیب تم فرماؤ کہ اے کافروں۔ آج کل کے یہود و نصارہ جن کا عقیدہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو لے کر یہ ہے کہ یہ خدا کے بیٹے ہیں، حضرت عزیر علیہ السلام کو لے کر یہ کہ یہ خدا کے بیٹے ہیں، حضرت مریم کے حوالے سے یہ عقیدہ ہے کہ وہ معاذ اللہ خدا کی جورو ہے، ان کو بھی یہ لوگ برا نہیں کہتے ہیں، کہتے ہیں کہ سب برابر ہیں۔ اب ظاہر سی بات ہے بھائی، جب جتنے زیادہ لوگ آئیں گے اتنی زیادہ دکان چلے گی ہماری، اور ہماری واہواہی ہوگی، ہمارے کسٹمر بڑھیں گے۔ ہندو کو کافر مت کہو، کیونکہ تمہیں ہندو دھرم کا پتہ نہیں ہے، خاص طور پر تم لوگ جو سرکار کے ماننے والے ہو۔ تم تو خدا کا خوف کرو، تم نے سرکار کی زبانی سنا نہیں کہ مسلمانوں میں ہندوؤں میں ہلکا سا فرق ہے بس۔ یہ جو ہندوؤں کے وید ہیں، یہ وید اللہ کا کلام ہے، یہ آسمانی کتاب ہے۔ آج آپ کو یہ بات تسلیم کرنی پڑے گی کہ یہ ہندو بھی اہل کتاب ہیں، ان میں بھی مومن ہوتے ہیں، یہ ہندو بھی اہل کتاب ہیں۔ اہل بیت کے حوالے سے ان کا نظریہ، ان کا عقیدہ وہی ہے جو رافضی شیعوں کا ہے، یعنی اہل سنت والجماعت سے بالکل ہٹ کر ہے۔ یعنی اہل بیت کو یہ لوگ معصوم مانتے ہیں، 12 اماموں کو معصوم مانتے ہیں شیعوں کی طرح، اور حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی خلافت کو خلافت بلا فاصل مانتے ہیں۔ حضور کے تینوں خلیفہ کی خلافت کو نہیں مانتے، کہتے ہیں کہ وہ زبردستی بن گئے، اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں توہین کرتے ہیں، ان پر لعن طعن کرتے ہیں، انہیں برا بھلا کہتے ہیں۔ ڈھنڈورا تو بہت پیٹا گیا کہ حضور کے 4 یار ہیں، 4 نہیں تھے، صرف ایک ہی یار تھا، علی۔ وہ کیسے یار تھے؟ حضور کا جسم مبارک 3 دن تک ان اٹینڈڈ پڑا رہا، تم خلافت کے چکروں میں جو ہے نا بزی ہو۔ حضور کیا تعلق تھا تمہارا حضور سے؟ صرف اتنا ہی نہیں بلکہ یہ ام المؤمنین حضور کی سب سے چہیتی بیوی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں بھی یہ لوگ توہین کرتے ہیں۔ یہ بڈھا خوسٹ چیلا گوہر شاہی کا کہتا ہے کہ جتنی بھی حدیثیں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے وہ ساری کی ساری جھوٹی حدیثیں پاک ہیں۔ سنیے، احادیث کی کتب اٹھا کر کے دیکھیں، آپ کو ہر دوسری تیسری حدیث بی بی عائشہ سے روایت کرتا ملے گی۔ کیسے؟ حضور نے تو کہا ہے کہ انا مدینۃ العلم وعلی بابھا، جو علم کا شہر، جو علم کا دروازہ، ان سے کوئی حدیث نہیں ہے، اور سارا علم آ رہا ہے بی بی عائشہ کی طرف سے۔ کیوں؟ کہ وہ علم نہیں ہے، وہ ساری جھوٹی حدیثیں ہیں۔ اس کی بات میں 1% بھی سچائی نہیں ہے۔ آپ یقین مانیں جو یہ باتیں کہہ رہا ہے یہ صرف اور صرف لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے کہہ رہا ہے۔ ایک تحقیق کے مطابق حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم سے 15,266 حدیث پاک مروی ہیں۔ اور ایک بات اور ہے کہ اس شخص کو اتنا بڑا جاہل، اتنا بڑا گنوار ہے، یہ بات کرتا ہے علم باطنی کی، اس شخص کو خود دیکھ کر قرآن شریف پڑھنے نہیں آتا ہے۔ میں پروف کر سکتا ہوں، اس کی بہت ساری ایسی ویڈیو کلپ میری نگاہوں کے سامنے سے گزری ہے جس میں قرآن شریف دیکھ کر بھی غلط پڑھتا ہے، حدیث پاک پڑھتا ہے دیکھ کر لیپ ٹاپ میں، وہ بھی غلط پڑھتا ہے۔ جس طرح اس نے ابھی پڑھا، جو حدیث پاک اس نے پڑھی کہ حضور فرماتے ہیں
انا مدینۃ العلم وعلی بابھا، اس شخص نے پڑھا وعلی بابھا. تو ایسے شخص یہ عالم ہے جو قرآن شریف جسے علم کا خزانہ کہا گیا ہے، وہ اس قرآن پاک کو بھی یہ دیکھ کر نہیں پڑھ سکتا، اور بات کرتے علم باطن کی. اب ایسے شخص کو کون بتائیں کہ بیٹا علم صرف پڑھیے، علم نو پڑھیے، تھوڑا بہت اگر آپ آن ریکارڈ بات کہہ رہے ہیں تو اتنا کم سے کم پڑھیے کہ وہ شاید آپ کی غلطی نہ نکال پائے. اتنی موٹی موٹی غلطیاں آپ کریں گے تو بچے بھی غلطی نکالیں گے آپ کی. اور بات کرتے ہیں علم باطن کی، قرآن شریف دیکھ کے صحیح سے نہیں پڑھ سکتے، بات کریں گے علم باطن کی. صرف اتنا ہی نہیں بلکہ پورے سوشل میڈیا پر ان کی ایسی بہت ساری عجیب و غریب اور گمراہ کن باتیں موجود ہیں، جس میں یہ لوگ ظاہر میں تو قرآن پڑھتے ہیں، حدیث پڑھتے ہیں. اب ایک بھولے بھالے مسلمان کو یہ لگے گا کہ بھائی اللہ والوں کی باتیں ہو رہی ہے، قرآن پڑھا جا رہا ہے، حدیث پڑھی جا رہی ہے، تو بہت جلد ان کی باتیں سن کر ان کے دام فریب میں آ جاتا ہے. جاتے جاتے میں آپ سے صرف اتنا کہوں گا کہ کل تک یہ فتنہ پڑوسی ملک پاکستان میں تھا یا دوسرے ملک میں تھا، لیکن آج یہ فتنہ ہمارے انڈیا میں بھی قدم رکھ چکا ہے. ان کے ماننے والوں کو سوشل میڈیا پر چنئی، حیدرآباد، کیرلا اور ممبئی میں بھی ان کے ماننے والوں کو دیکھا گیا ہے. تو میں آپ سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا ایمان سلامت رہے، آپ گمراہ نہ ہو سکیں، آپ مذہب اہل سنت سے ہٹ کر کسی اور راستے کو اختیار نہ کر پائیں، آپ صراط مستقیم پر گامزن رہیں، تو سوشل میڈیا پر ایسے لوگوں کو سننے سے، ایسے لوگ کی ویڈیوز لائک کرنے سے، شیئر کرنے سے جتنا ہو سکے گریز کریں، بچیں. آپ یہ سوچ کر نہ لائک کریں کہ یہ قرآن کی بات کر رہا ہے، حدیث کی بات کر رہا ہے، جتنا ہو سکے خود کو اور دوسروں کو بچائیں.